الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں؟ نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان المبارک میں سب سے بڑی عبادت روزے کی حالت میں، اعتکاف کی حالت میں قرآن مجید کی تلاوت ہے، اور قرآن مجید کی تلاوت کے سلسلے میں آج ہمارا یہ چھٹا پروگرام ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کا جو تحفہ ہمیں بھیجا اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ اس کو پڑھا جائے، اس کی تلاوت کی جائے، اس کو سمجھا جائے، اس پر عمل کیا جائے. اور ہمارے زوال کا، مسلمانوں کی پستی کا، مسلمانوں کی اس وقت جو بحرانی کیفیت چل رہی ہے، اس کا سب سے بڑا سبب یہی ہے کہ ہم قرآن مجید سے لا تعلق ہیں. عزیزان گرامی، ہماری بدقسمتی تو یہ ہے کہ ہمیں یہ معلوم ہی نہیں ہوتا کہ ہمارا حق کیا ہے. خاص طور سے میں یہاں خواتین کے بارے میں یہ بات کروں گی کہ جب ہم مشرق سے مغرب اٹھ کر جاتے ہیں، جب ہم ادھر ادھر دیکھتے ہیں، تو ہمیں اپنے حقوق یوں پتہ چلتے ہیں کہ فلاں ملک میں فلاں عورت کو فلاں چیز مل گئی. لیکن اگر ہم ہوش مندی سے اپنے دین کا، اپنے قرآن کا، اپنی شریعت کا مطالعہ کریں، تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ان لوگوں نے وہ حقوق ہمارے قرآن سے دیکھ کر لیے ہیں. ان کو یہ بات بھی ہم ہی سے پتہ چلی ہے مگر ہمیں نہیں پتہ چلی. یہ ہماری بدنصیبی ہے. اس دنیا میں بڑے بڑے ترقی یافتہ ملکوں میں سوشل ویلفیئر آج کل عام ہے. بوڑھوں کو دیا جاتا ہے، اسٹوڈنٹس کو دیا جاتا ہے، یتیموں کو دیا جاتا ہے، معذوروں کو دیا جاتا ہے. ہمارے ملک میں نہیں، بڑے بڑے ترقی یافتہ ملکوں میں. اور ابتدا اس کی کس نے کی؟ حضرت عمر خطاب نے. سب سے پہلے حضرت عمر بن خطاب نے بیت المال میں یہ سارے رواج ڈالے، بیواؤں کو اتنا وظیفہ ملے گا، طالب علموں کو علم حاصل کرنے کے لیے یہ اسکالرشپ ملے گا، متعلقاؤں کو یہ ملے گا، معذوروں کو یہ ملے گا، بوڑھوں کو یہ ملے گا. اگر ہمیں یہ معلوم ہوتا کہ یہ ہماری ہسٹری ہے، یہ ہماری سنت ہے جس پر کہ آج پرائے لوگ عمل کر رہے ہیں، تو ہم یہ نہ کہتے کہ اس ملک میں حقوق ہیں، ہمیں ہمارا حق چاہیے. ہم یہ کہتے کہ ہم سے انہوں نے سیکھا ہے، ہم بھلا بیٹھے ہیں. اور یہی کا یہی حال ہمارے قرآن مجید کے ساتھ ہم کر رہے ہیں. ہم نے قرآن مجید کو اپنے پاس رکھا ہوا تو ہے، ہمارے پاس کئی کئی جلدیں ہیں، ہمارے پاس کئی کئی پریس ہیں، ہمارے پاس لاکھوں کروڑوں نسخے ہیں، مگر وہ سمجھے نہیں جاتے ہیں، وہ ہم نے چھوڑ رکھے ہیں. اور قیامت کے دن ہر امت موجود ہوگی اور ہر نبی اپنی امت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حضور، اللہ کی عدالت میں پیش ہوگا اور اپنی اپنی امت کی شکایت کرے گا. اور ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی یہ فرمائیں گے. قرآن مجید کی آیت، سورہ الفرقان کی آیت 30 ہے، وقال الرسول یا ربی ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا. تو اس دن رسول کہے گا، اے رب، یہ میری وہ قوم ہے جس نے اس قرآن کو چھوڑ رکھا تھا. عزیزان گرامی، یہ بہت بڑی بات ہے، یہ معمولی بات نہیں ہے کہ رسول اکرم ہم پر، اپنی امت پر یہ دعویٰ دائر کر دیں. اور نعوذ باللہ یہ دعویٰ کب دائر ہوگا؟ جب ہم قرآن کو چھوڑ دیں گے. قرآن کو چھوڑنا کیا ہے؟ اس کی تلاوت چھوڑنا ہے، اس کو نہ سمجھنا ہے اور اس پر عمل نہ کرنا ہے. یہ قرآن کو چھوڑ دینا ہے. یہ کوئی اجارہ داری نہیں ہے کہ چونکہ قرآن ہم سے منسوب ہے، چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہو گیا ہے، اس لیے وہ ہمارا ہے.
اب ہم اسے نہیں چھوڑیں گے؟ ایسا نہیں ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لے کے اللہ تعالیٰ یہ بات کہہ رہے ہیں اور سورہ فرقان کی آیت 30 یہ بتا رہی ہے کہ قیامت کے دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بات فرمائیں گے کہ یا رب یہ میری وہ قوم ہے جنہوں نے قرآن مجید کو چھوڑ دیا تھا. تو عزیزان گرامی یہ سوچ لیجئے کہ ہمارا کیا ہوگا اور یہ ہم کس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دعوے سے بچ سکتے ہیں. ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے. کس طرح سے اس دنیا سے ہم حقوق لے سکتے ہیں؟ ہمیں دوسرے ملکوں کی نقل اتارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمیں دوسروں کو اپنا آئیڈیل سمجھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہم دوسروں کے قوانین پر کیوں کر چلیں گے اگر ہمیں اپنے قانون اپنے حقوق اپنے اندر سے مل جائیں گے؟ یہی شکوہ قرآن مجید کے اندر ان لوگوں کے لیے موجود ہے جو اس دنیا میں ذلت کا شکار ہو رہے ہیں. یہود کے بارے میں اور پھر مسلمانوں کے بارے میں بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے. مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا, سورہ جمعہ کی آیت 5 ہے کہ جن لوگوں پر توریت کو سمجھنے قبول کرنے اور عمل کرنے کی ذمہ داری کا بوجھ ڈالا گیا, جن لوگوں پر توریت نازل کی گئی پھر انہوں نے اس کو نہ اٹھایا, یعنی ذمہ داری کا بوجھ ڈال دیا گیا, انہیں توریت پکڑا دی گئی دے دی گئی ان پر نازل ہو گئی, انہوں نے اسے نہ اٹھایا, اس کا مطلب یہ ہے انہوں نے اس کو نہ قبول کیا اس پر عمل نہ کیا. قبول تو کر لیا کہ توریت یہودیوں کی ہے مگر عمل نہ کیا. تو ان کی مثال اس گدھے کی سی ہے جس پر بڑی بڑی کتابیں لدی ہوں. گدھے پر اگر کتابیں لاد دی جائیں تو گدھا عالم نہیں ہو جاتا, بس کتابوں کا بوجھ لادے پھرتا ہے. یہی بات نعوذ باللہ ہم پر صادق تو نہیں آ جاتی. امام مالک نے ایک قاعدہ یوں بیان کیا ہے کہ اس امت کے آخری حصے کے لوگوں کی اصلاح بھی اسی طرح ہوگی جیسے اس امت کے پہلے لوگوں کی ہوئی تھی. جس چیز سے صحابہ کرام کی اصلاح ہوئی ہماری اصلاح بھی اب ویسے ہی ہوگی. ہمیں بھی یہی قاعدہ اپنانا ہوگا. ہمیں تلاوت کلام پاک کرنا ہوگی اور باقاعدگی سے کرنا ہوگی. اس کو سمجھنا ہوگا, اس پر وقت لگانا ہوگا, اس ذمہ داری کو محسوس کرنا ہوگا کہ یہ ہمارے لیے امانت ہے. ہم محض رسمی مسلمان نہیں ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم مسلمان ہو گئے, کلام پاک ہم سے منسوب ہو گیا اور بس کافی ہے. جب تک کہ ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آئے گا ہم سچے مسلمان اچھے مسلمان نہیں بن پائیں گے. پھر ہمیں نہ صرف یہ کہ ہمیں خود اس پر غور کرنا ہوگا, ہمیں اس پر عمل بھی کرنا ہوگا. جتنا جتنا سمجھ میں آتا جائے گا اتنا اتنا اس کو اپناتے جائیں گے, اپنی شخصیات پر, اپنے گھر پر, اپنے بچوں پر, اپنے شاگردوں پر, اپنے دوستوں پر, خود پر لاگو کریں گے. اسے پڑھیں گے, اسے پڑھائیں گے, اس پر عمل کریں گے, اس کو پھیلائیں گے, اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے. اور یہی ایک صورت ہوگی ہماری واپسی کی. اور یہی امام مالک نے فرمایا کہ اگر تمہیں یہ اپنانا ہے, اگر تمہیں واپس آنا ہے, اگر تم یہ چاہتے ہو کہ صحابہ کرام جیسی زندگی اب ہمیں مل جائے, تو اسلام کا جو پہلا دور تھا وہ یہی دور تھا. تب لوگ زیادہ اجنبی تھے, تب لوگوں کے لیے یہ سب چیزیں زیادہ مشکل تھیں. ہمارے لیے تو عزیزان گرامی اسلام اور قرآن نئی چیز نہیں ہے. ہماری خوش قسمتی یہ ہے کہ ہم مسلمان پیدا ہوئے ہیں, ہمارے گھروں میں اسلام ہم سے پہلے سے موجود ہے. کچھ نہ کچھ دین, کچھ نہ کچھ سمجھ, کچھ نہ کچھ قرآن ہمیں گلی محلوں دوستوں رشتے داروں سے مل جاتا ہے. اب ہم جو ہی بالغ ہوتے ہیں تو یہ ہمارا فرض اولین بنتا ہے کہ اب ہم اس پر وقت لگائیں, اب ہم اپنی زندگی کا کچھ وقت کچھ قیمتی حصہ اس کو دیں. اور اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو ہم حق ادا نہیں کرتے. اس لیے کہ ہمارا دین, ہمارے قرآن میں ہمارا حق,
ہماری عبادت میں ہمارا حق، ہمارے ایمان میں ہمارا حق ہمارے ماننے کے بعد ہے، ہمارا ماننا ہمارے جاننے کے بعد ہے، اور ہمارا جاننا ہمارے خود پڑھنے کے بعد ہے۔ یہ صحیح ہے کہ ہم مسلمان ہیں، کاغذی کاروائی میں بھی ہیں اور یوں بھی کلمہ گو ہیں۔ جب ہم مریں گے تو جنازہ ہوگا، ہمیں کوئی کریمیٹ نہیں کرتا، جلائے گا نہیں۔ یہ صحیح ہے، یہاں تک ٹھیک ہے، لیکن حق ادا نہیں ہوگا۔ بالکل ویسے ہی جیسے کہ توریت کے حاملین کو کہا کہ بوجھ اٹھائے پھرتا ہے جیسے کہ گدھا، قرآن کا بوجھ اٹھا کے نہ ہم پھرنے لگے۔ ہمیں اس کے اندر جھانکنا ہوگا، ہمیں اسے وقت دینا ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے، آپ نے دیکھا کہ ایک مجلس میں ذکر الہی ہو رہا ہے۔ آپ وہاں رکے، لمحہ بھر کو رکے، آپ نے دیکھا، آپ نے پسند فرمایا۔ چند اور قدم آپ آگے چلے تو آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگ وہاں اکٹھا ہیں، کوئی ایک صحابی ایک آیت تلاوت کرتے ہیں، پھر اسے بتاتے ہیں، سمجھاتے ہیں، پھر کوئی اور صحابی کوئی دوسری آیت تلاوت کرتے ہیں، وہ سمجھاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے اور فرمایا انما بعثت معلما، مجھے بھی استاد بنا کر بھیجا گیا ہے۔ سب سے زیادہ جو چیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پسند فرمائی وہ یہی تھی کہ قرآن مجید کا جتنا حصہ جس کو آتا ہے وہ آگے کر دے، آگے سکھا دے، دوسروں کو سمجھا دے۔ اس وقت بھی وہ لوگ جو قرآن مجید کی تلاوت سب سے اچھی کرتے تھے وہ سب سے زیادہ معزز تھے، وہ لوگ جو قرآن مجید کا علم، فہم، سمجھ سب سے زیادہ رکھتے تھے، ان کی عزت، ان کا رتبہ، ان کا وقار سب سے زیادہ ہوا کرتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قابل رشک صرف دو لوگ ہیں، ایک وہ جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کا علم دیا اور وہ رات دن میں اسے قائم کرتا ہے، یعنی خود بھی پڑھتا ہے، دوسروں کو سکھاتا ہے، اور دوسرا وہ شخص جسے اللہ نے مال دیا اور اسے رات دن اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے۔ اس شخص پر رشک کرنا جائز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کو قائم کرنا ضروری ہے، جو شخص قرآن کو قائم کرے گا وہ اس کا حق ادا کر دے گا۔ قرآن کا حق کیا ہے؟ کہ اس کی تلاوت، نمازوں میں اسے پڑھنا، اس کی تعلیمات پر عمل کرنا، اس کی دعوت اور پیغام کو دنیا میں عام کرنا، اسے نافذ کرنے کے لیے جد و جہد کرنا، قرآن مجید کے احکام کی جتنی ہو سکے خود بھی پیروی کرنا اور دوسروں سے بھی کروانا، اس کی جتنی بھی ہو سکے اشاعت اور تدریس کرنا، یہ اس کا حق ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن مجید کو اس کا حق ادا کر دو۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا ان قرآن الفجر کان مشہودا، بے شک صبح کے وقت قرآن مجید پڑھنا ہمارے مشاہدہ اور نظر کرم کا باعث ہے۔ یوں تو تلاوت کسی بھی وقت ہو سکتی ہے، ہر وقت کی تلاوت کی اپنی جگہ ایک مکمل اہمیت ہے۔ جس وقت بھی آپ تسلی سے بیٹھ کر اس کو وقت دیں، اس پر غور و تدبر کریں، اللہ تعالیٰ کے یہاں مقبول ہے۔ لیکن فجر کے وقت کا قرآن مجید پڑھنا اللہ تعالیٰ کے خاص نظر کرم کا باعث ہے۔ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑے بزرگ جو ہیں فجر کی نماز کے بعد بالخصوص اہتمام کیا کرتے تھے تلاوت کلام پاک کا، اور یہ آج سے نہیں، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور سے چلا آ رہا ہے۔ ان القرآن الفجر کان مشہودا، فجر کے وقت قرآن مجید کی تلاوت جو ہے ہمارے نظر کرم کا باعث ہے، ہمارا مشاہدہ ہے۔ یہ قرآن مجید ہی ناظرین تمام بیماریوں کا علاج ہے۔ یہ خود اپنے بارے میں یہ کہتا ہے کہ سینوں میں جو کچھ ہے یہ سب کا علاج ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ بنی اسرائیل میں یہ بتایا، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، ہم قرآن مجید میں، قرآن مجید کے ذریعے سے وہ نازل کرتے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ قرآن مجید میں مومنوں کے لیے شفا ہے،
ذہنی اور جسمانی بیماریاں دونوں اس سے درست ہوتی ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی رحمت ہے, اللہ تعالیٰ کی رضا ہے, اللہ تعالیٰ کی برکتیں ہیں. یہ قرآن مجید پورے کا پورا مومنوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص عطیہ اور تحفہ ہے. اگر آپ اس کو اپنی بیماریوں کے لیے استعمال کرنا چاہیں تو بھی ہوتا ہے, اگر آپ اس کو اپنی مصیبتوں, مصائب اور پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے اس پر غور اور تدبر کریں, تلاوت کریں تو بھی ٹھیک ہے, اور اگر آپ اسے محض علم حاصل کرنے کے لیے تلاوت کریں تو بھی ٹھیک ہے, اور محض آپ اسے اللہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے تلاوت کریں تو بھی ٹھیک ہے. یعنی کسی بھی معاملے کے لیے یہ قرآن مجید, یہ اللہ تعالیٰ کا کلام استعمال ہو سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے دل پر زنگ لگ جاتا ہے جیسے لوہے پر پانی پڑتے رہنے سے زنگ لگ جاتا ہے. تو اصحاب نے سوال کیا, یا رسول اللہ پھر اسے کیسے دور کیا جائے؟ آپ نے فرمایا, دو چیزوں سے, ایک کثرت سے موت کو یاد کر کے, اور دوسرے قرآن مجید کی تلاوت کرتے کرتے یہ دلوں کا زنگ دور ہو جاتا ہے. قرآن مجید اپنے بارے میں یہ دعویٰ کرتا ہے, الف لام را کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور, لتخرج الناس من الظلمات الی النور, یہ کتاب ایک پر نور کتاب ہے, یہ اس کو ہم نے تم پر اس لیے نازل کیا ہے کہ لوگوں کو اندھیرے سے نکال کر تم روشنی کی طرف لے آؤ. اس کتاب کے ذریعے مومن انسان جہالت سے علم کی طرف آ جاتا ہے, تاریکی سے ظلمت سے نور کی طرف آ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سورہ ابراہیم میں یہی فرما رہے ہیں کہ یہ الف لام را یہ کتاب وہ ہے جس کے ذریعے سے تم لوگوں کو اندھیرے سے نکال کے روشنی کی طرف لے آؤ گے. اگر وہ اس کو سمجھیں گے, اگر وہ اس کو پڑھیں گے, اگر وہ اس کی اہمیت کا احساس رکھیں گے تو ان کی زندگی پر نور ہو جائے گی, وہ اندھیروں سے باہر نکل آئیں گے, انہیں فرقان حاصل ہو جائے گا, حق و باطل سے جدا جدا کرنے کی تمیز آ جائے گی, انہیں یہ پتہ چل جائے گا کیا اچھا ہے کیا برا ہے, کیا حلال ہے کیا حرام ہے, کیا حق ہے کیا باطل ہے, اللہ تعالیٰ کس چیز سے ناراض ہوتے ہیں, کس سے راضی ہوتے ہیں, کس سے ہم ذلت و رسوائی لیں گے, کس سے ہم باوقار اور معزز ہو جائیں گے. قرآن مجید کو پڑھنا اور پڑھانا ایک وقار اور عزت ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو ظلمتوں سے نکال لینے کا باعث, اس کو مشہود, اس کو باعزت و باوقار مخلوق بتایا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے رسول نے فرمایا کہ جو شخص قرآن پڑھے اور اس کے ذریعے سے لوگوں سے کھائے, لوگوں سے مال بٹورے, تو قیامت کے روز اس حالت میں آئے گا کہ اس کا چہرہ ہڈی ہی ہڈی ہوگا, اس پر کوئی گوشت نہ ہوگا. یعنی قرآن مجید کو دنیا کو حاصل کرنے کا ذریعہ بنانا حرام ہے. اللہ ایسے شخص کا وقار اور آبرو اور اس کے چہرے کی آب و تاب اور رونق چھین لیتے ہیں جو قرآن مجید کی بے حرمتی کرتا ہے, یعنی اسے چھوٹے مقاصد کے لیے, حقیر مقاصد کے لیے استعمال کرتا ہے. اس کی ذلت و خواری آخرت میں تو پورے طور پر ظاہر ہو جائے گی, دنیا میں بھی اس کو اہل نظر ذلت اور پستی ہی کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دور میں کچھ صحابیات کے نکاح اس مہر پہ کیے کہ صحابہ کرام جو ان کے شوہر بننے والے تھے وہ قرآن کے عالم تھے, اور وہ اپنی بیویوں کو قرآن کا کچھ حصہ یاد کرا دیں. ایک صحابیہ کی مہر 10 صورتیں تھیں اور ایک صحابیہ کی مہر چند صورتیں تھیں کہ وہ ان کے شوہر انہیں حفظ کرائیں گے, یہ ان کا حق المہر ہوگا. عزیزان گرامی, قرآن مجید کی یہ اہمیت اور اس پر یہ عمل اگر ہم نہیں کریں گے تو ہم رسوا ہو جائیں گے, اور اگر ہم کریں گے تو اس دنیا میں بھی ذی وقار اور معزز ہوں گے اور آخرت میں بھی معزز ہوں گے. اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ رتبہ, سب سے اونچا رتبہ انبیاء کے بعد علماء دین کو دیتا ہے. علماء دین جو با عمل ہیں, جو حامل قرآن ہیں, جو قرآن کا علم رکھتے ہیں اور اس کو پھیلاتے ہیں, اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شکریہ. اے اللہ پاک، پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پاک، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما، اور ہمارے والدین، اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے. آمین ثم آمین.